السلام علیکم گائز، اس وقت یہاں میں یہ ٹیکساس میں ہیوسٹن سے گلویسٹن ایک جگہ ہے، آئی لینڈ ہے یہ، یہاں سے یہ ایک فیری جاتی ہے، ہم اس میں جا رہے ہیں، تو چلتے ہیں دیکھتے ہیں فیری وہاں سے. میرا نیفیو جو ہے وہ بتا رہا تھا وہاں سے ڈولفن بھی دکھتی ہیں بعض ٹائم، تو اگر ہم لکی ہوئے تو شاید ڈولفنز دکھیں. یہ فیری کا سائن ہے، اس طرف جا رہے ہیں ہم فیری لینے. یہ فیری روڈ ہے. یہ ہم لوگ اب فیری کے اندر جا رہے ہیں، گاڑی چلی جاتی ہے فیری کے اندر. یہ میں اوپر ڈیک پہ جا رہا ہوں فیری کے. یہ فیری آ رہی ہے ابھی، یہ آئے گی تو یہ والی فیری چلے گی یہاں سے. یہ فیری آئی لینڈ میں نا.
buz ayı. Thank you.
ये अब हम फेरी से उतर गए हैं, अब ये हम मेनलैंड आ गया, वो गैल्वेस्टन आइलैंड था, ये टेक्सास का मेनलैंड है। अब यहाँ से पूरे टेक्सास में कहीं भी जा सकते हैं। गैल्वेस्टन से ह्यूस्टन वापस जा रहे हैं, 1 घंटे 15 मिनट ड्राइव है ये।